زبیدہ ایک ملکہ گزری ہے، اس نے ایک بہت بڑی نہر بنوائی تھی، تاریخ میں نہر زبیدہ کے نام سے مشہور ہے، لاکھوں انسانوں نے اس سے فائدہ اٹھایا اور ایک عرصے تک اٹھایا، دنیا سے چلی گئی تو کسی نے خواب میں دیکھا کہ معاملہ تمہارے ساتھ کیا ہوا، فرمایا اللہ نے بخش دیا، لیکن بخشنے کی وجہ ہم کو تو معلوم ہے، اتنا بڑا رفاعی کام کیا، بھلائی کا کام کیا، سماج کا اتنا اچھا کام کیا، لوگوں کی پانی کی ضرورتوں کو پورا کیا، اس لیے کہ یہ زندگی کی اہم ضرورت ہے پانی، اور اپنی حد سے گزر جائے تو موت کا عنوان بن جائے۔ زبیدہ نے مسکرا کر کہا لیکن میری مغفرت کی یہ وجہ نہیں ہے، جب پوچھا گیا کچھ لائی ہو، میں نے کہا یہ نہر لوگوں کے لیے کھود کر میں نے فائدہ پہنچایا ہے لاکھوں انسانوں کو، فرمایا لوگوں کے پیسوں سے لوگوں کا کام کیا ہے، تم نے اپنے لیے اور عمل صالح کوئی ہمارے لیے پیش کر سکو تو وہ بتاؤ کہ تم نے وہ کیا ہو، تمہاری نہر پر لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں، تم نے لوگوں کے پیسوں سے بنائی، لوگوں نے تمہاری واہ واہ کر دی، مسئلہ وہاں سے پورا ہو گیا، ہم تو خالص عمل چاہتے ہیں جس کا کسی کو پتا نہ ہو اور ہم تمہیں اس پر اجر دیں، مغفرت کی یہ بنیاد بنے گی۔ کہتی ہیں میں بالکل خاموش ہو گئی، گھبرا گئی کہ اب تو مغفرت کا کوئی سامان، اس لیے کہ کوئی ایسا عمل نظر نہیں آتا میرے دفتر میں کہ پیش کر کے میں یہ کہوں کہ یہ میں نے تیرے لیے کیا ہے، تو فرشتوں نے کہا ہمارے پاس تیرا ایک عمل لکھا ہوا ہے، کیا ہے وہ عمل؟ کہ ایک روز تم کھانا کھا رہی تھی اور مؤذن نے پکاری اذان، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لقمہ تیرا منہ تک آ چکا تھا، دوپٹہ سر سے سرک چکا تھا، اس بنا پر لقمہ منہ میں ڈالنے کے بجائے اپنی پلیٹ میں واپس رکھ دیا، اللہ کے نام کے احترام میں دوپٹہ درست کر دیا، اپنے بالوں کو ڈھانک دیا، اپنے سر کو ڈھانک دیا، پھر لقمہ اٹھا کے کھایا، اللہ کو تیری یہ ادا پسند آئی کہ تُو نے اس کے نام کے احترام میں لقمہ رکھ دیا اور سر کا دوپٹہ ٹھیک کر دیا، اس پر تیری مغفرت کے فیصلے ہیں۔